فرش دل نشین، صبح روشن ہے بہترین، برکھا کے ساتھ رہو، کہکشاؤں کا حسن، نیا زمانہ نئی صبح شام، نیا انداز نئی طرح، کیونکہ خوبصورت ہے زندگی کے رنگ۔ السلام علیکم ناظرین، آپ کی ہوسٹ ڈاکٹر روبا آپ کو زندگی کے رنگ میں بہت بہت خوش آمدید کہتی ہوں، اور امید کرتی ہوں آپ لوگ بالکل ٹھیک ٹھاک ہوں گے، خیریت سے ہوں گے اور پرجوش ہوں گے، سرگرم ہوں گے اپنی تیاریوں میں، کیونکہ بڑی عید یعنی کہ عید قربان آئی کھڑی ہے، جسٹ اے ویکینڈ اوے ہے، اور آپ لوگ بلکہ ہماری جو پہلی عید ہوتی ہے یعنی چھوٹی جس کو ہم کہتے ہیں میٹھی عید ہوتی ہے عید الفطر، اس میں ہماری مین تیاریاں اور فوکس ہوتا ہے کہ ہم لوگ کپڑے بنائیں، کیونکہ ہم نے اتنی محنت کی ہوتی ہے، وہ ایک مہینہ جو روزے رکھتے ہیں سو اس میں ہم اپنے آپ کو پھر اس طرح پیمپر کر رہے ہوتے ہیں، لیکن اس میں ہمارا مین فوکس ہوتا ہے کہ ہم لوگ جانور قربانی کا جانور ڈھونڈ رہے ہوتے ہیں اور اس میں پھر اس کو گھر لے کر آتے ہیں، اسپیشلی جو آپ کے گھر کے بچے ہوتے ہیں ان کا بڑا دل لگتا ہے، لگ جاتا ہے جب دو تین دن یا ہفتہ اس کو رکھتے ہیں، اینڈ دین پھر دل میں بڑی جو ہوتی ہے نا جب ان کے اوپر چھری پھرتی ہے تو ان کے دلوں پہ بھی پھرتی ہے، لیکن ایکچولی اس کی کیا سگنیفیکینس ہوتی ہے، کیوں ہم مناتے ہیں، اور یہ خوبصورت ہمارے پاس ہمارے سیکرٹ 10 دن چل رہے ہیں ذی الحج کے، اس میں ہمیں کیا اہتمام کرنا چاہیے اور اس کی وجہ کیا ہوتی ہے، کیا بیک گراؤنڈ ہوتا ہے، کیا ہم یہ تمام وجوہات جانتے ہیں، کیا یہ تمام باتیں ہمیں پتہ ہیں یا نہیں، اس کے بارے میں آج ہم خاص طور پہ فوکس کریں گے، اور اس کے ساتھ ہی اگر ہم دیکھیں کہ جہاں ہم لوگ اتنی تیاریاں کر رہے ہیں خالی بکرا ڈھونڈنے کی نہیں، بلکہ مین کھابے چل رہے ہوتے ہیں اس عید کے اوپر، ہم لوگ اتنی زیادہ اوور ایٹنگ کرتے ہیں، بلکہ ہر دن ہمارا چیٹ ڈے ہو جاتا ہے عید کا، کہیں باربیکیوز چل رہے ہیں، کہیں نہاریاں چل رہی ہیں، کہیں رائل کھانے چل رہے ہوتے ہیں، سو اس کے بعد جو ہمارا ویٹ گین ہوتا ہے اس کو کیا کیا جائے، اس کے لیے ہم پہلے سے تیاری شروع کر دیں یا پھر بس بعد میں اسٹارٹ کریں گے بات، ہم لوگ اب میں رحمان کے پاس چلتی ہوں، رحمان سے پوچھتی ہوں کہ رحمان یہ جو ہماری ایکسٹرا چیٹنگ ہی چیٹنگ ہونے والی ہے اس عید میں، اس سے پہلے ہی تیاری اسٹارٹ کر دینی چاہیے یا پہلے ریلیکس ہو کے کھائیں پیے اور پھر برن ہو جائے گا؟ نہیں، دونوں ساتھ ساتھ کرنا چاہیے، کیونکہ جب ہم نے کھانا ہے اور برن نہیں کرنا تو میٹر ایسے اپ جانا ویٹ کا۔ سو اسپیشلی مجھے لوگوں کے میسیجز آئے کہ ہمیں سب کے بارے میں آپ بتاتے ہیں، لیکن ان لوگوں کے بارے میں نہیں جن کا ویٹ زیادہ ہے یا جن کے بیک بون ایشو، ان کو کیا کرنا چاہیے، ان کو کون سی ایکسرسائز پہلے کرنی چاہیے اور پھر اس کے بعد نارمل ایکسرسائز بھی آ جائے۔ سو اسپیشلی ان لوگوں کے لیے جن کو بیک بون ایشو ہے اور یا فلیکسیبلٹی نہیں ہے، ویٹ بہت زیادہ ہے، کچھ ایکسرسائز ان کو پہلے یہ کرنی چاہیے فرسٹ اسٹیج میں، دین اس کے بعد سیکنڈ اسٹیج میں ایکسرسائز آپ کریں۔ چلیں اسٹارٹ کرتے ہیں، نارمل وارم اپ کریں، اسٹیپس لیں، شولڈر ٹوسٹ کریں کلاک وائز اینٹی کلاک وائز، یہ آپ نے 3 to 4 منٹس آپ نے اس طرح کرنا ہے۔ فرسٹ ایکسرسائز ویری امپورٹنٹ، اسٹریٹ رہیں، ہاتھوں کو یوں بیک پہ کریں، دین سلولی ڈاؤن، ایک دم نہیں کرنا کیونکہ بیک آپ کی اسٹیف ہے یا اگر تھوڑی پین تو تھوڑی مشکل ہوگی، لیکن اس کو آپ نے بار بار کرنا ہے، ڈاؤن، آہستہ آہستہ یہ فلیکسیبلٹی بڑھتی جائے گی، آپ ڈاؤن ہوتے جاؤ گے زیادہ، ڈاؤن، 10 to 15 reps، ایک منٹ اسٹے کے بعد دوبارہ آپ نے اس کو ریپیٹ کرنا ہے۔ اس کے بعد سیکنڈ ایکسرسائز آپ نے کرنا ہے، ہاتھوں کو یوں سائڈ پہ گرپ کر لیں، دین پاؤں تھوڑے سے وائٹ کر لیں اور بیک پہ آپ نے جانا ہے آرام سے، دین ڈاؤن بیک پہ جائیں، ڈاؤن بیک پہ جائیں، ایزی، بیک اسٹف جو اگر ہے تو نارملی اس میں فلیکسیبلٹی بڑھتی جائے گی۔ اس کے بعد میٹ ایکسرسائز اگر آپ کا ایک دم دل نہیں کرتا یا باڈی اجازت نہیں دیتی تو پہلے 2-3 دن یہ ایکسرسائز کریں، پھر اس کے بعد یہ 2 ایکسرسائز کریں۔ میٹ کی ضرورت ہے اگر تو جن کو بیک ایشو ہے یا فیٹ والے پرسن تو سافٹ میٹ آپ لے لیں، یوگا میٹ وہ اچھا ہے، بینڈ ہوں، ویری امپورٹنٹ ایکسرسائز ہے بیک کے لیے، اگر بیک میں پین ہے تو اس کے لیے بھی، یوں آپ نے بیک کو کرو کرنا ہے، ڈاؤن سائڈ بیلی ڈاؤن سائڈ، دین اپ کرنا ہے فیس کو نیچے، پھر بریت آؤٹ، بریت ان، بریت آؤٹ، 3 ایکسرسائزز اس کو کرنا ہے بہت سلولی، آفٹر 1 ویک آپ کا دل کرے گا کہ نیکسٹ لیول پہ جائیں، جو باقی ایکسرسائز میں آپ کو بتا رہا ہوں پھر آپ اس کو سلولی سلولی اس میں ایڈ کر سکتے ہیں۔ 4th ایکسرسائز، اس کے لیے آپ کو میٹ تو ہے آپ کے پاس، اگر فیٹ پرسن ہیں تو ان کے لیے سافٹ میٹ ہو زیادہ اچھا، یوگا میٹ، سو اس کے لیے فیس ڈاؤن، لے ڈاؤن، ہاتھوں کا لیول آپ کے شولڈر لیول پہ ہو، دین سلولی آپ
स्टिफ रखना है, थोड़ा स्टे देना है 2-3 सेकेंड, देन डाउन, ब्रीथ इन और ब्रीथ को कंट्रोल करना। इसको आपने 10 times 10 reps आपने करना, देन स्लोली हाथ वहीं पे रहे और स्लोली स्लोली यूं बेंट हो। कुछ देर आपने स्टे करना है, ये एक्सरसाइज जल्दी में नहीं करनी, बहुत आराम से ताकि फ्लेक्सिबिलिटी बढ़ती जाए। अगर बाकी एक्सरसाइज आप करेंगे मोस्टली करते हैं एकदम उस एक्सरसाइज पे आ जाए तो बैक बोन फिर आपकी जो है ना पेन आनी शुरू हो जाती है और स्टिफ हो जाता है। बस फर्स्ट एक्सरसाइज करें, 1 week करें, 1 week के बाद आप बाकी एक्सरसाइज आप कर सकते हैं। सो मुझे आप फीडबैक देते रहें, चैनल के पेज को, यूट्यूब चैनल को लाइक करें, मुझसे सवाल करें ताकि मैं उनका जवाब दूँ, और मुझे अपनी दुआओं में याद रखें, खुश रहें। वापस चलते हैं अपने प्रोग्राम की जाने। थैंक यू सो मच रहमान। हम लोग एक्सरसाइज और कैलोरीज बर्न करने की हमेशा बात करते हैं थ्रू आउट द ईयर, अपना ख्याल रखना चाहिए, दैट इज ट्रू, लेकिन कभी कभी मुझे लगता है हम ओवर कॉन्शियस हो जाते हैं और बड़े अपने आप को जो है ना टेंशन में आके इस चीज़ में लगे हुए हैं। हाँ, इस बारे में भी हर वक्त नहीं सोचना चाहिए, तो कभी कभी आपने कभी कभी अपने आप को रिलैक्स करना चाहिए और इन्जॉय करना चाहिए वॉट वी ईट। और ये तो मौका है कि हम लोगों को, हमारा मेन फोकस ही इस चीज़ के ऊपर होता है, तो हम अपने किचन में चलते हैं क्योंकि बहुत टिप्स चाहिए होती हैं। वी हैव द मीट विद अस, चाहे किसी भी फॉर्म में हो वो, लेकिन उसको क्या किस किस तरीके से पकाएं, बिकॉज अक्सर आजकल मैंने देखा है बच्चे भी और वो कहते हैं कि जी उनको उस मीट में से या स्मेल आती है या फिर ये कि उसको नए नए तरीके से बनाया जाए, नॉर्मल डिफरेंट रोज के खाने ना हो। सो वो चलते हैं हम तैयबा के पास ऑप्शंस किचन में और उनसे पूछते हैं कि एक तो आज क्या बना रही है और इसके थोड़े छोटे टिप्स भी पूछेंगे। जी अस्सलाम वालेकुम तैयबा। वालेकुम अस्सलाम, कैसी हैं रूबा? मैं बिल्कुल ठीक हूँ, आप कैसी हैं? मैं शुक्र अल्लाह का, मैं ठीक ठाक हूँ। आज बल्कि मैं तो बच्चों के लिए ऐसी रेसिपी लेकर आई हूँ, फिश एंड चिप्स। ओह जबरदस्त, मेरा भी फेवरेट है। अच्छा सही, तो बच्चे वैसे ही इसको बड़ा पसंद करते हैं। और ड्रिंक के हवाले से मैं बात करूं तो मैं ब्लूबेरीज का एक ड्रिंक लेकर आई हूं जिसे स्प्लेंडर कहते हैं, बेरी स्प्लेंडर। तो अब मैं आपको बताती हूं। हाँ, एक और चीज़ मैं आपको क्लियर कर दूं कि अब ईद करीब है, तो जिस तरह से ये मैंने फ़िश आपको नज़र आ ही रही होगी, इस तरह आप बीफ और मटन के भी कर सकते हैं पीस। So, यानी यही रेसिपी हम उसमें भी यूज़ कर सकते हैं। बिल्कुल। So, पहले हमें पता चले इंग्रेडिएंट्स क्या क्या हैं। इंग्रेडिएंट्स मैं सबसे पहले इसमें यूज़ करूँगी, सबसे पहले मैंने इसको मैरिनेट करना है। ये सारी मैंने फ़िश ले ली है, इसके बाद मैंने इसमें सॉल्ट डाल देना, बाकी क्वांटिटी आप डिस्क्रिप्शन आपकी स्क्रीन पर आ ही रही होगी। इसमें फ्लोर डालूँगी, इसके बाद ब्रेड क्रम्स डाल दूँगी, फिर इसके अंदर ब्लैक पेपर डलेगा, अंडा डलेगा और लेमन जूस। इसको हमने 1.5 घंटे के लिए रख देना है फ्रिज में ताकि इसका टेस्ट बहुत अच्छा निकले। ठीक है, तो लेमन जूस है क्योंकि फ़िश तो ऑलरेडी थोड़ी सॉफ्ट होती है, तो वो नहीं कुछ टूटेगी तो नहीं? नहीं टूटेगी नहीं है, बल्कि ना टेस्ट बहुत अच्छा है। हाँ, वो अंदर अच्छी तरह, लेकिन एक जो हमक होती है ना गोश्त में, फ़िश में, जो अक्सर इस चीज़ को अवॉइड करते हैं, वो बड़ा अच्छा पसंद करेंगे इस चीज़ को और बड़े शौक से खाएंगे। बिल्कुल, ये तो बहुत, इसको ज़रूर ट्राई करेगा, ये ऑप्शन की बड़ी अच्छी रेसिपी है स्पेशली बच्चों के लिए। सो ऑप्शन आज अपना राज हमारे साथ शेयर कर रहे हैं, सो ज़रूर इसको ट्राई करें, सो आपको भी पता चलेंगी सारी अच्छी बेहतरीन। मोस्टली वैसे भी आपने देखा होगा रूबा, आप ना किसी भी रेस्टोरेंट में चले जाएं कोई अपनी रेसिपी शेयर नहीं करता, लेकिन ऑप्शन है कि आपसे बिल्कुल जैसे हम अपने रेस्टोरेंट में ये रेसिपी इस्तेमाल करते हैं इसी तरह वही चीज़ हम आपको बताते हैं। so ताकि ये सारे आपको ऑप्शंस देते हैं अपने खाने बेहतरीन बनाने के लिए, दैट इज अमेजिंग थिंग। सो नाज़रीन, हम लोग जहाँ खाने पीने की बातें कर रहे हैं, सो इस ईद के ऊपर हमारे इस्लामिक क्या फ़राइज़ हैं वो हमें पता चलने चाहिए, और जहाँ हम लोग 10 दिन पहले से तैयारी शुरू करते हैं, पहले ज़िलहज का चांद देखते हैं, बहुत सारी चीज़ें हैं जिनका हम ख्याल रखना शुरू कर देते हैं कि ख़ास इन 10 दिन में नहीं करनी या करनी है। और उनमें अगर सबसे पहली चीज़ का मैं जिक्र करूँ, उसके बारे में बात करेंगे। बात करने के लिए ज़ाहिरी बात है हमें एक्सपर्ट ओपिनियन चाहिए, किसी और से, किसी आम हम बात तो कर नहीं सकते, इसलिए हमारे साथ आज हमारे पास मौजूद है रिलीजियस स्कॉलर हैं, उनसे बात करते हैं, इंट्रोडक्शन कराती हूँ। सबसे पहले ज़ियाउल हक नक्शबंदी साहब मौजूद हैं, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम, बहुत बहुत खुश आमदीद कहती हूँ आपको। थैंक यू, आपका शुक्रिया जी। बहुत शुक्रिया। और इन्हीं के साथ हमारे पास मौजूद हैं, उनसे भी हम सेम सवाल करेंगे या अपनी क्वेरीज या आपकी क्वेरीज के बारे में बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं मुफ्ती अमजद साहब, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह। जिंदगी के रंग में आप दोनों को एक बार फिर खुश आमदीद कहती हूँ। और अभी बात करते करते जैसे मेरे जहन में सवाल आया, मैंने वही बात की कि ये जो 10 दिन होते हैं इसमें बहुत से डूज एंड डोंट्स होते हैं,
जिसमें क्योंकि सारा साल ऑन एंड ऑफ कभी ना कभी कुछ एक्स्ट्रा जब हम लोग रोज़े रखते हैं जो कि फ़र्ज़ ना हो लेकिन उसकी बहुत सारी फजीलत होती है, उसकी कोई ना कोई वजह होती है. सो इन 10 दिन के रोज़ों की बात करूंगी. सबसे पहले आप बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम. बहुत शुक्रिया. ये बड़ा मुकद्दस महीना है और एक ख़ास तौर पर इसके जो 10 दिन पहले हैं और जो 9 दिन उससे पहले के हैं, 10 से पहले जो 9 दिन आते हैं. अम्मा आयशा सिद्दीका रज़ी अल्लाह तआला अन्हा फरमाती हैं कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो बंदा इन 9 दिनों में रोज़े में रहता है इससे बड़ी इबादत इन 9 दिनों में और कोई हो ही नहीं सकती. इन्हीं रोज़ों के बारे में इमाम सफ़ियान सूरी रहमतुल्लाह तआला अलैह फरमाते हैं कि एक दिन मैं इन दिनों में बसरा के कब्रिस्तान में खड़ा था तो मैंने एक कब्र से देखा कि नूर निकल रहा है, रोशनी निकल रही है, जिस तरह एक अच्छा तासर जा रहा था. तो आपको ख्वाब में अल्लाह पाक की तरफ से ख्वाब में ये आया कि ऐ सफ़ियान सूरी, अगर तू ये चाहता है कि तेरी कब्र से भी मरने के बाद नूर निकले, इस तरह का, इस तरह की रोशनी निकले, आपको भी सुकून हो, तो आपको भी चाहिए कि इसी मरे हुए बंदे की तरह आप भी जो 9 रोज़े हैं यकम से लेके 9 ज़िलहज तक वो रोज़े रखे. इससे 9 रोज़े इसलिए कहा गया है कि 10वां दिन जो ईद का दिन है उस दिन रोज़ा नहीं होता. रोज़ा ईद के दिन सिर्फ शैतान रखता है. इसलिए शरी तौर पर भी हमें देखना चाहिए कि फजीलत भी है, 9 दिनों की फजीलत है, ईद के दिन रोज़ा नहीं रखना. कुर्बानी एक ऐसा मुकद्दस, एक ऐसा अमल है कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ईद के दिनों में कुर्बानी से बढ़कर कोई और नेकी नहीं हो सकती. यानी कि नमाज, रोज़ा, सब कुछ जो भी चीज़ें हैं ठीक है सब कुछ, लेकिन सबसे जो नफली या फ़राइज़ के मामलात में जो अमल है वो कुर्बानी का अमल है. उस कुर्बानी के अमल में इसलिए भी कि जहाँ पर वो फ़र्ज़ अदा हो रहा है वहीं पे जब हम 3 हिस्से करते हैं, अपने घर वालों के लिए रखते हैं, अपने दोस्तों के लिए रखते हैं, और नफली इसलिए भी है इबादत उसके अंदर कि जो गरीब हैं, मुस्तहिक हैं, जो कुर्बानी नहीं कर सकते उनको भी गोश्त दिया जाता है, उनको भी गोश्त मिलता है. सो इसको हम, इस ईद का नाम, दूसरा नाम ईद कुर्बान है. सो कुर्बानी की फजीलत जहाँ इन्होंने बताई, साथ में आपसे भी यही पूछूंगी कि क्या फजीलत है इसकी, ख़ास तौर पे जानवर की कुर्बानी के बारे में कहा जाए या हमें और भी कुछ सिखाती है, यानी अपने आप का कुछ इम्पोर्टेंट चीज़, अपनी प्यारी चीज़ कुर्बान करना, द फीलिंग. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम. देखिए, कुर्बानी का जो लफ्ज़ है, इस लफ्ज़ से ही हमें मालूम होता है कि इसका फ़लसफ़ा क्या है. बिल्कुल. कि आप अल्लाह के करीब हो जाएं. कुर्बान का माना है तकर्रुब इलल्लाह, यानी आप अल्लाह के करीब हो जाएं. तो कुर्बानी का वही फ़लसफ़ा है कि जिसके बारे में अहादीस में आता भी है कि जब आप जानवर के ज़िबा करते हैं तो जो शुरू में इब्तदा में आप दुआ पढ़ते हैं, अल्लाहुम्मा मिन का वला का बिस्मिल्लाही अल्लाहु अकबर, तो ये जो टुकड़ा है अल्लाहुम्मा मिन का वला का, यही कुर्बानी का असल फ़लसफ़ा है. इसका माना ये है कि ऐ बारी ताला, जो कुछ मेरे पास इस वक्त मौजूद है, माल की सूरत में, शख्सियत की सूरत में, दीगर अशिया की सूरत में, ऐ बारी ताला ये तूने अता किया है, वाला का, और आप जब कहेंगे मैं इसको आपकी राह में कुर्बान कर दूंगा, यही कुर्बानी का फ़लसफ़ा है. तो आप देखिए कि जब इंसान अल्लाह तबारक व ताला की इबादत करता है तो रुकू करता है, सजदा करता है, दुआ करता है, तो उसके साथ साथ वो अल्लाह की बारगाह में नज़र भी पेश करता है. वो माल की सूरत में भी हो सकता है, वो जान की सूरत में भी हो सकता है. तो माल की सूरत में तो हम नजराने पेश करते रहते हैं, जिस तरह कदीम ज़माने में बादशाहों के सामने जब पेश हुआ जाता था तो एक आम आदमी जब हाजिर होता था दरबार में तो वो चंद अशरफियाँ बादशाह के सामने पेश किया करता था. तो वो क्या चीज़ होती थी? वो दरअसल ये इजहार करता था वो आदमी कि बादशाह सलामत, मेरा सब कुछ आपके लिए है, मेरी ये अशरफियाँ आपके लिए, मेरी जान आपके लिए है. तो कुर्बानी में भी हम यही करते हैं कि जानवर को कुर्बान करते हैं. ये दरअसल हम अल्लाह से ये अहद करते हैं कि बारी ताला, मेरा सब कुछ आपका है, मेरा माल आपका है, हत्ता कि मेरी जान भी अगर आप कहेंगे तो मैं जान भी दे दूंगा. अभी फ़िलहाल मैं ये जानवर को कुर्बान कर रहा हूँ, इसकी जान दे रहा हूँ, ये आप ले लीजिए, इसको एक्सेप्ट कर लें, कल को अगर आप पुकारेंगे तो मेरी जान भी आपके लिए हाजिर हो जाएगी. बिल्कुल. तो कुर्बानी का फ़लसफ़ा यही है कि आप अल्लाह के रास्ते में
اپنا سب کچھ، مال، جان، تن، من، دھن جو ہے وہ اپنا سب کچھ قربان کر دیں. اور فضیلت کے حوالے سے جس طرح ضیاء الحق صاحب نے بھی ارشاد فرمایا کہ یہ ایسی عبادت ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کو ان 10 دنوں میں جو سب سے بہترین عبادت لگتی ہے وہ قربانی کی عبادت ہے. بالکل. کہ اللہ تبارک و تعالیٰ قربانی کے جانور کا خون کا قطرہ زمین پر گرنے سے پہلے اس کی مغفرت فرما دے. اور یہ صرف اس امت کے ساتھ خاص نہیں ہے بلکہ قدیم جتنی بھی امتیں گزری ہیں. قرآن ہمیں بتاتا ہے لکل امت جعلنا منسکن، کہ ہم نے ہر امت کے لیے اس فریضے کو جو ہے لازم قرار دیا تھا، وہ خواہ مذہب یہودیت ہو. اب دیکھیے سیدنا آدم علیہ السلام کے جو 2 بیٹے ہیں ان کی قربانی کا واقعہ قرآن میں موجود ہے، ایک بیٹے کی قبول کی گئی، ایک کی رد کر دی گئی. اسی طرح دیگر جو ادیان ہے، مذہب عیسائیت ہے، مذہب یہودیت ہے، ان کا اگر آپ مطالعہ کرتے ہیں تو ہمیں معلوم ہوتا ہے کہ چوپائیوں میں سے وہ بھیڑ اور بکری کی قربانی کیا کرتے تھے. حتیٰ کہ پرندوں کی قربانی تک ان کے مذہبی کتابوں میں موجود ہے کہ وہ پرندوں میں سے کبوتر اور فاختاؤں کی قربانیاں جو ہے وہ کیا کرتے تھے. تو قربانی کا جو سلسلہ ہے وہ سیدنا آدم علیہ السلام سے چلا رہا ہے اور اس امت پر بھی وہ فریضہ ضروری قرار دیا گیا. بالکل ہمارے اوپر فرض ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ کیا کوئی خاص شرائط ہیں، کیا اس کے پوائنٹس ہیں، کیا نکات ہیں، کون لوگ، کن لوگوں کو ہے ضروری کرنی چاہیے، کون لوگ اس کے حقدار ہیں، اس سب کے بارے میں آج ڈیٹیل سے جانیں گے. لیکن یہاں پر ہم چلیں گے ایک چھوٹے سے بریک کی طرف، اور بریک سے واپس آئیں گے ان تمام سوالوں پر بات کریں. زندگی کے رنگ میں ویلکم بیک ناظرین. عید قربان ہمارے قریب آ چکی ہے، اور ہم لوگ اس کو کیوں کہتے ہیں کیونکہ اس کا مین فوکس، مین بات ہم بریک پہ جانے سے پہلے بھی بات کر رہے تھے، اور ہمیں جاننا ضروری ہے کہ اس قربانی کا کیا کوئی خاص فیکٹ ہے، کوئی خاص شرائط ہیں. تو میں آپ سے بات کرتی ہوں. نقشبندی صاحب بتائیے کہ کوئی خاص نقطہ ہے قربانی. بریک سے پہلے جس طرح علامہ صاحب فرما رہے تھے، میں اسی بات کو تھوڑا سا بڑھا کے آپ کے سوال کی طرف آتا ہوں. دیکھیے اس قربانی کو اتنا مقدس قرار دیا گیا کہ جب حضرت ابراہیم علیہ السلام کو خواب میں اللہ پاک کی طرف سے حکم ہوتا ہے کہ قربانی دو، پھر دوسرے دن بھی خیال آتا ہے اور وہ خواب دوبارہ آتا ہے تو اللہ کی طرف سے پھر حکم آتا ہے، اور آپ اپنے صاحبزادے کو لختے جگر کو، یہ لفظ میں اس لیے بول رہا ہوں کہ ہر اولاد کو بہت باپ پیارا ہوتا ہے، لیکن باپ کے لیے جو لختے جگر ہوتا ہے وہ اس سے بڑا اس سے پیار ہوتا ہے. تو حضرت ابراہیم علیہ السلام کو یہ حکم ہوا کہ اپنے بیٹے اسماعیل علیہ السلام کو قربانی دے دیں، اس کو اللہ کی راہ میں قربان کر دیں. جب وہ پہاڑ میں جاتے ہیں، سارا عمل میں مختصر بات کر رہا ہوں کہ جو چھری چلتی نہیں لیکن محبوب کی ذات کے اوپر قربان جائیں کہ اللہ کے پیارے نے اپنے اللہ کا حکم ماننے کے لیے اپنے بیٹے کو قربان کرنے سے بھی انکار نہیں کیا، بلکہ یہ کہا کہ اگر میرا اللہ میرے بیٹے کی قربانی لینے سے خوش ہو جاتا ہے تو میں یہ قربانی دینے کے لیے تیار ہوں. بہرحال وہ جب چھری چلتی ہے وہ وہاں پہ ایک جانور آ جاتا ہے. اس سے یہ بھی دیکھنا چاہیے آپ کو کہ ہمارے ہاں اگر یہ عمل نہ ہوتا اور آج ہمیں اپنے بیٹے قربان کرنے پڑتے اللہ کی راہ میں، تو اس موقع پہ ہمیں یہ دیکھنا چاہیے کہ ہمیں جانور اچھا لینا چاہیے، خلوص نیت سے رکھنا چاہیے. جیسے علامہ صاحب نے فرمایا، حضرت مولانا روم علیہ الرحمٰ نے اس موقع اوپر بڑا اچھا فرمایا، انہوں نے کہا اللہ کو کچھ نہیں چاہیے، مال پیش کیا جاتا ہے بادشاہ کی خدمت میں، بادشاہ ہاتھ لگاتا ہے، دینے والے کو واپس اس لیے کر دیتا ہے کہ تو مجھ سے زیادہ مستحق ہے، تو کمزور ہے، میں طاقت والا ہوں، تو یہ واپس کر لے. تو حضرت مولانا روم فرماتے ہیں کہ اللہ صرف چیک کرتا ہے کہ یہ جو نیت ہے اس کی نیت غریبوں کو دینا ہے، دکھلاوا ہے، یہ خلوص سے دے رہا ہے، کس طرح دے رہا ہے. اور جب دے دیا اس نے تو اپنی فریج تو فل نہیں کر لیتا، یا ایسے لوگوں کو تو نہیں دیتا کہ جہاں پر پہلے ہی قربانی ہے. تو ہمیں یہاں یہ دیکھنا چاہیے کہ شرائط تو یہ ہیں کہ مسلمان ہونا، مقیم ہونا، اور وہ بندہ بھی دے سکتا ہے کہ جو بندہ جس کے اوپر زکوٰۃ ہے، یعنی کہ اتنا مال اس کے پاس ہو کہ قربانی سارا گھر کی کفالت کے لیے مال رکھنے کے بعد اس کے پاس اتنے پیسے بچ جائیں
کہ جس سے وہ اچھی طرح قربانی دے سکے. اور اس موقع پر ہمیں سب سے پہلے غور اس طرح کرنا ہے کہ ہم نے گوشت کا جو حق ہے, جو قربانی کا حق ہے, ایک تو اس کے اندر خلوص ہونا چاہیے کہ اللہ کہتا ہے کہ مجھے آپ کا خون نہیں چاہیے, مجھے وہ جانور نہیں چاہیے, مجھے آپ کی نیت چاہیے. پھر اسی موقع پر جب بندے کی نیت درست ہوتی ہے تو اللہ پاک کی ذات کی جو محبوب ذات ہے, نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم, انہوں نے فرمایا کہ جانور کے ہر بال کے بدلے نیکی ملے گی. صحابہ نے عرض کیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, یہ جو دمبا ہوتا ہے اس کے تو بال بہت زیادہ ہوتے ہیں, تو آپ نے فرمایا کہ اللہ کی ذات بڑی رحیم ہے, ہر بال کے بدلے میں نیکی ملے گی. اس موقع پہ ہمیں دیکھنا چاہیے, پیسہ بھی لگ گیا, محنت بھی لگ گئی, کیوں نہ ہم اپنی نیتوں کو درست کر لیں. اور ایسے لوگ جن جو پورا سال کھاتے ہیں, اگر پورے کا پورا جانور ذبح کریں, گھر میں بھی نہ رکھیں, وہ اپنے عزیز و اقارب کو بھی نہ دیں, کسی مستحق کو دے دیں, تو یہ بہت افضل عمل ہے. یہ ایسے ہی ہے کہ اللہ دیکھے گا کہ اس بندے نے تو اپنا حق بھی نہیں رکھا, اپنے گھر والوں کا, اپنے عزیز و اقارب کا بھی نہیں رکھا, جو میرے مستحق بندے ہیں ان کو دے دیا. تو اس موقع پہ ہمیں نیتوں کو درست کرنے کی ضرورت ہے. اسی موقع کے ساتھ میں یہ بھی عرض کروں کہ جانور کا ایک تو صحت مند ہونا ضروری ہے, اس میں کوئی ظاہر جو نقص ہے وہ نظر نہ آئے, ٹھیک ہے. اور اس کے جتنے بھی آج کل ہمارے بہت بڑا رواج ہے دیہاتوں میں بھی اور شہروں میں بھی کہ جانور کو ہم سجاتے بہت اچھی طرح سجانا چاہیے, لیکن اس کے ساتھ ساتھ جو اس کی جتنی سجانے والی چیزیں ہیں ذبح سے پہلے یا ذبح کے بعد اس نیت سے گھر میں رکھنا درست نہیں کہ یہ اگلے سال عید آئے گی تو دوبارہ اس جانور کو ہم اپنے نئے جانور کو پہنائیں گے. وہ جانور کی تمام چیزیں, بے شک اگر اس کو سونا بھی پہنا دیا گیا ہے یا جو جتنا بھی اس کو سجایا گیا, کہنے کا مقصد یہ ہے اس سارے کا سارا صدقہ کرنا ہے. اور یہاں یہ بھی ہمارے عوام میں ہے کہ جو قربانی چھوٹے جانور کو ذبح کرنے والا ہوتا ہے اس کو ہم کہتے ہیں کہ کھال لے لو, نہیں, اس کو جو اس کی اجرت ہے وہ الگ دی جائے, لیکن جو جانور کا جو کھال ہے وہ بھی صدقہ کیا جائے. ہم یہاں پر شرائط کی بات کر رہے تھے تو اس کے ساتھ کچھ ہم ٹائمنگز کی بات کر لیتے ہیں کہ قربانی کا وقت کب شروع ہوتا ہے, کیا یہ رات کے وقت کی جا سکتی ہے, کون سے دن ہوتے ہیں, وہ اس کے بارے میں تھوڑا بتائیے. یہ میں شرائط کے حوالے سے ایک بات ایڈ کر کے پھر آپ کے جواب کی طرف آؤں گا کہ یہ جو شرط ہے جو لگائی جاتی ہے کہ جو صاحب نصاب ہو یعنی جو جس پر زکوٰۃ واجب ہو اس پر جو ہے قربانی بھی واجب ہوتی ہے, ضروری ہے اس کے لیے, تو یہ تو فتویٰ ہے. یعنی فتویٰ یہ ہے کہ صاحب نصاب ہے, 7.5 تولہ سونا موجود ہے تو اس صورت میں واجب ہے. لیکن تقویٰ یہ ہے کہ اگر آپ صاحب نصاب نہ بھی ہوں اور آپ کے پاس اتنے پیسے موجود ہیں کہ آپ قربانی کر سکتے ہیں تو ضرور کیجئے, کیونکہ سال کے بعد یہ ایک عظیم عبادت ادا کرنے کا ہمارے پاس موقع آتا ہے, تو اسے کسی بھی صورت میں مس نہیں کرنا چاہیے. باقی رہی آپ کی بات کہ ایام جو ہیں, تو نماز عید الفطر کے بعد جو ہے اس کا وقت شروع ہو جاتا ہے. اس سے پہلے اگر کوئی شخص قربانی کر لیتا ہے تو احادیث مبارکہ میں ایسے بے شمار واقعات ہوئے کہ عید کی نماز سے پہلے کسی نے قربانی کی تو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے منع کیا اور یہ فرمایا کہ آپ دوبارہ قربانی کیجیے. صرف ایک آدھی استثنائی صورت تھی, اس میں آپ علیہ الصلاۃ والسلام نے ایک شخص کو اجازت دے دی تھی, لیکن اوور آل جو ہے وہ قربانی عید الفطر کی, عید الاضحیٰ کی نماز کے بعد جو ہے وہ شروع ہوگی, اور اس کا وقت جو ہے وہ شروع ہو جاتا ہے اس کے بعد, اور 3 ایام. یعنی اس میں بھی اختلاف ہے کہ 3 دن ہے یا 4 دن ہے, اس میں بھی اختلاف پایا جاتا ہے. کہتے ہیں کہ تیسرے دن کے دوپہر 12 بجے تک ہوتا ہے. نہیں, ایسی کوئی بات نہیں ہے. تیسرے دن کی جو مغرب کی, مغرب کا جو وقت ہے اس وقت تک جو ہے وہ آپ کے پاس وقت ہے. لیکن بہتر یہی ہے, جس طرح علماء کرام, بہت سارے ائمہ حضرات جن میں امام ابن سیرین نے کہا ہے کہ پہلے دن قربانی جو ہے وہ افضل ہے, کیونکہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ میں رہے 10 سال اور آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے پہلے دن ہی قربانی کی, آپ نے کبھی دوسرے دن اور تیسرے دن کے لیے جو ہے اسے نہیں چھوڑا. تو پہلے دن قربانی جو ہے وہ کرنا ضروری ہے. اس میں میں ایک دو باتیں جو ہے وہ معاشرتی حوالے سے میں ایڈ کرنا چاہوں گا کہ
ہمارے ہاں یہ خرابی موجود ہے کہ ہم جانور مہنگے سے مہنگا اس نیت سے خریدتے ہیں کہ ہمارے نام کا ڈنکا بجنا شروع ہو جائے, شو آف کرنے کے لیے, ریاکاری کے لیے, کہ جب جانور کو پھرایا جاتا ہے گلی میں محلے میں, جب پوچھا جاتا ہے ریٹ تو بڑے فخر سے بتایا جاتا ہے کہ اس کی قیمت لاکھوں میں ہے, اور پھر جب اس کو ذبح کر دیا جاتا ہے تو اس کا گوشت بھی منوں کے حساب سے فخریہ بتایا جاتا ہے کہ ہمارے جانور کے اندر سے اتنا گوشت پایا گیا ہے. تو قرآن میں تو اللہ نے کہا ہے لَن يَنَالَ اللَّهَ لُحُومُهَا وَلَا دِمَاؤُهَا, کہ تمہارا گوشت جو ہے اللہ کے پاس نہیں پہنچتا, نہ اس کا تمہارے جانور کا گوشت اور اس کا خون اللہ کے پاس نہیں پہنچتا, تمہارا تقوی اللہ کے پاس پہنچتا ہے. تو یہ ریاکاری نہیں ہونی چاہیے, نیت بالکل صاف ہونی چاہیے جس طرح علامہ صاحب نے بھی کہا, اور گوشت کے ہم دلدادہ بہت زیادہ ہیں تو اس وجہ سے ہم گوشت بھی اسٹاک کرتے رہتے ہیں, ہم تو سارا سال جو ہے گوشت کھاتے رہتے ہیں. تو یہ جو ایام ہیں یہ غریبوں کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے مقرر کیے ہیں کہ انہیں دیں. اور ایک حدیث میں یہ بھی آیا کہ 3 دن سے زائد, آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ 3 دن سے زائد جو ہے گوشت اپنے گھروں کے اندر نہ رکھے. یعنی ایک مرتبہ مدینہ میں کوئی ایسا معاملہ پیش آ گیا کہ غربا آ گئے مدینہ میں, تو آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے ان کی غربت کو دیکھا تو صحابہ کو یہ کہا کہ 3 دن سے زائد کوئی شخص جو ہے وہ اپنے گھر کے اندر گوشت نہ رکھے بلکہ ان غربا میں تقسیم کر دے. تو آج تو غربت ویسے ہی بہت زیادہ ہے, آج تو ایک دن بھی جو ہے اپنے گھروں کے اندر گوشت نہیں رکھنا چاہیے. بالکل, اور اب آج کی بات کریں تو بلکہ فریزرز بھر لیے جاتے ہیں, جیسے کہ ابھی ہم بات کر رہے تھے کہ پورے سال کی پلاننگ ہو جاتی ہے, تیاری ہو جاتی ہے. سو دیٹ از این امپورٹنٹ تھنگ. یہ چھوٹی چھوٹی باتیں ہیں جن کو ہمیں, یہ چھوٹی باتیں نہیں ہیں, ہم ان کو لائٹ لیتے ہیں. اور اسی کے ساتھ جہاں ہم ابھی دن کی بات کر رہے تھے کب شروع ہوتا ہے, یہ بھی میں آپ سے سوال کروں گی بلکہ کہ رات کے وقت کی جا سکتی ہے یا نہیں, لیکن اس کا جواب ہم لیں گے ایک چھوٹے سے بریک کے بعد. زندگی کے رنگ میں خوش آمدید, خوش ویلکم بیک کہتی ہوں ناظرین. ہم لوگ بات کر رہے ہیں آج عید قربان کے بارے میں, لیکن اس کے ساتھ ساتھ ہمارے کچن میں جو ہے کھانا تیار ہو چکا ہے اور بڑی خوبصورت مزیدار خوشبوئیں آ رہی ہیں. جیسے ہمارا کچن ہمارے گھروں میں عید قربان پہ تیار ہو رہا ہوتا ہے, اور جو گھر کی لیڈیز ہوتی ہیں وہ سارا وقت بزی رہتی ہیں. سو ہم اپنے کچن کی طرف چلتے ہیں اور طیبہ سے پوچھتے ہیں کہ یہ مزیدار سی کیا چیز بنائی ہے, اور دیکھنے میں ہی مجھے تو کلر ہی اتنا اٹریکٹ کر رہا ہے اس ہماری ڈرنک کا. یہ میں نے ڈرنک بنائی ہے بلو بیریز سپلینڈر, اور اس کے علاوہ فش اینڈ چپس بنائی ہے, ساتھ میں نے ٹارٹر سوس رکھا ہے. ٹارٹر سوس رکھا ہے, مزیدار فش اور ٹارٹر سوس کا کمبینیشن اتنا مزیدار, بہت اچھا ہے, مزہ ہی نہیں آتا ہے نا. ساری ہم لوگ یہاں پہ خیر کیلوریز کو چھوڑ دیتے ہیں. سو اس کا کلر اتنا پیارا ہے. سو یہ آپ مجھے بتاؤ, آپ اس کے ساتھ آپ نے ملک مکس کیا ہے؟ نہیں نہیں, میں اس کا آپ کو بتا دیتی ہوں. میں سبھی چیزیں تقریباً اکٹھی ہی بلینڈر میں ڈال دیتی ہوں. جیسے میں نے اس میں بیریز ڈالی ہیں, اس میں میں نے وہ ایپل جوس ڈال دیا ہے. اچھا, اس کے علاوہ میں نے اس میں تھوڑا سا لیمن جوس ڈالا ہے. اچھا, اور شوگر ڈالی ہے, اور اس کو بلینڈ کر دیا. بلینڈ کر دیا, سو اٹ لکس ویری ڈیلیشیس. ابھی ہم انشاءاللہ ٹیسٹ بھی کریں گے اور پھر ہم دیکھتے ہیں کہ یہ کیسا بنا ہے. گھر میں نئی نئی ساری ٹیکنیک, سارے سارے طریقے ہم لوگوں کو پتہ چل رہے ہیں. سو اب ہم لوگ چلتے ہیں ہمارے ٹاپک کی طرف. بریک پہ جانے سے پہلے ہم بات کر رہے تھے کہ کب شروع ہوتی ہے. سو انہیں دنوں کے اندر کیا رات میں کی جا سکتی ہے؟ دیکھیں, اس میں 3 دن آ جاتے ہیں اور 2 راتیں آ جاتی ہیں. اچھا, تیسری رات میں چونکہ مغرب تک کا وقت ہوتا ہے, تو ہم مغرب کا جیسے وقت ہوگا تو وہ قربانی جو ہے ہم کر نہیں سکتے, لیکن اگر آپ اس کے بعد کرد بھی دیتے ہیں تو وہ گوشت پھر آپ اپنے پاس نہیں رکھ سکتے, وہ صدقے کے طور پر آپ کو غریبوں میں سارا کا سارا تقسیم کرنا پڑے گا ان کیس اگر ٹائم گزر جائے. تو رات میں کوئی ایسا ایشو نہیں ہے, یعنی خاص طور پر جو شہر ہیں وہاں پہ لائٹ کا بھی بندوبست ہے اور روشنی کا جو ہے اہتمام ہوتا ہے, تو قصائی کو یا ذبح کرنے والے کو کوئی مسئلہ نہیں ہوتا کہ جو گردن اس کی کاٹنے لگا ہے اس میں کوئی غلط طریقے سے اس کو ذبح کر دے گا. یہ 4 رگیں ہوتی ہیں. ہم نے نہیں اتنا سنا کہ مغرب کے سے پہلے پہلے لوگ وائنڈ اپ کر لیتے ہیں اور اس کے بعد نہیں کی جاتی, تو اس لیے یہ نہیں ہوتا. میں عرض کروں کہ مکروہ ہے, مکروہ ہے, لیکن مکروہ اس کو ناپسند فرمایا گیا ہے. لیکن دیکھیں, یہاں علماء کرام کو بھی 500 سال باتوں تھوڑا سا آگے بڑھنا چاہیے. جب اتنا رش پڑ گیا ہے, ہر گھر میں قصائی نہیں مل رہا ہوتا. پہلی تو بات یہ کہ ہمیں ہر بندے کو چاہیے کہ سنت طریقہ یہ ہے
جہاں ہم بہت سی سنتوں کا ذکر کرتے ہیں کہ سنت یہ کہ اپنے ہاتھ سے جانور ذبح کیا جائے، ہمیں اپنے ہاتھ سے بھی کرنا چاہیے، اس سے بوجھ بھی کم ہوگا، اور اگر ہم نہیں کر پاتے، مہمان آئے اتنے، تو مغرب کے بعد بھی ہو جائے تو بہتر، ایسے مہمان بھوکے نہ جائیں، کوئی لڑائی جھگڑا، یہ ہم گئے تھے انہوں نے جانور ذبح نہیں کیا، کیونکہ آج کل تو اسلام ڈیمانڈ کسائی کی اتنی بڑھ جاتی ہے، لوگ ارلی مارننگ بھی سٹارٹ کریں اور ایک دن میں ایک گھر میں اکثر ایک جانور نہیں ہوتا، ملٹیپل ہوتے ہیں، سو دیٹ از آلسو ایشو. پھر اس کے بعد اگر لوگوں کو پتہ ہے کسائی اسپیشلی آئی ڈونٹ نو جو پراپر ہوتے ہیں، کبھی کبھی فیک کسائی بھی بن جاتے ہیں ان دنوں میں. جی بالکل، اسی طرح یہ مکروہ کی جو بات ہے نا، ناپسندیدہ جو علماء نے، یہ اصل میں ایک روایت میں حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے منع فرمایا، تو اس کی وجہ یہ تھی کہ آپ 1400 سال پہلے چلے جائیں تو روشنی کا ایسا انتظام نہیں تھا، اندھیرا ہوتا تھا، یا عام دیہاتوں میں جو ہے اس طرح کا کوئی اہتمام نہیں ہوا کرتا تھا، لیکن اب الحمدللہ جو ہے قصائی بچر خانے بنے ہوئے ہیں، آرام سے جو ہے گھر کے اندر آپ انتظام کر کے روشنی کا وہ کر سکتے ہیں. تو یہ ممانعت اس وجہ سے تھی کہ کہیں غلط طریقے سے ذبح نہ ہو جائے جانور. تو جب روشنی کا اہتمام ہے، سب کچھ موجود ہے، جس طرح علامہ صاحب نے بھی کہا کہ قصائی اویلیبل بھی نہیں ہوتے، دستیاب بھی نہیں ہوتے، وہ آپ کو ٹائم دے دیتے ہیں کہ بھائی میں اس ٹائم پہ آؤں گا، تو آپ کے پاس کوئی آپشن نہیں ہوتی. تو جب اس طرح کا انتظام موجود ہے روشنی کا اور کوئی آپشن بھی موجود نہیں، تو اس میں کوئی ممانعت کی بات نہیں. میں تھوڑی سی بات ایڈ کروں گا کہ دیکھیں، مکرو رات کے وقت ہے قربانی کرنا، نقطے کے طور پہ عرض کر رہا ہوں کہ نقطہ یہ ہے کہ اگر ہم جو جانور ذبح کرنا ہے وہ مغرب سے پہلے پہلے کر لیں، گوشت رات بنتا رہے، جس طرح ہم پوری پوری رات جاگتے ہیں، تو ذبح ہم پہلے کر لیں اور خراب نہ ہو، جلدی مغرب کے بعد یا عشاء کے بعد تھوڑا سا جتنا بھی مناسب ٹائم ہو ذبح غروب آفتاب سے پہلے ہو جائے، گوشت بعد میں بنتا رہے. جس میں ساتھ یہ بھی کہوں گا کہ ہمارے ہاں کہا جاتا ہے کہ جو غیر مسلم ہیں ان کو قربانی کا گوشت دینا جائز نہیں. بالکل. یہ درست نہیں ہے. دیکھیں جہاں پہ آپ کے غیر مسلم ایسے ہیں جو آپ کی انڈر کام کر رہے ہیں، گھر میں ہیں، جانور ذبح کرانے میں آپ کی ہیلپ کر رہے ہیں، انہوں نے صفائی کے عمل سے آپ میں آپ کے ساتھ مدد کرنی ہے، یا آپ سمجھتے ہیں کچھ جو فلاں گلی میں ہے، فلاں ہمسایہ ہے، وہ ہے غیر مسلم لیکن انسان تو ہے نا، ہمیں اخلاق سے، پیار سے، محبت سے ان کو اپنی طرف لانے کے لیے قربانی کا گوشت ہم ان کو دے سکتے ہیں، بلکہ میں تو یہ کہوں گا کہ تھوڑا سا ہم ان کو زیادہ دیں تاکہ وہ دین اسلام کی جو برکات ہیں اس جو رحمت والا، جو برکت والا گوشت ہے، وہ برکت والے گوشت کھانے سے ان کے اندر ایک ایسا دین کے ساتھ لگاؤ پیدا ہو کہ اللہ ان کو ایمان کی دولت عطا فرمائے. بالکل، کیونکہ یہ چیز، یہ پوائنٹ بھی بڑا امپورٹنٹ تھا. ہم لوگ ہمیشہ اسی طرح جس طرح زکوٰۃ کے بارے میں ہم لوگ کرتے ہیں کہ ایک طرف زکوٰۃ ہے، ایک طرف صدقہ آ جاتا ہے، مسلمس کو دینا ہے غیر مسلمس کو، سو قربانی کے لیے کہ قربانی کا گوشت ہم سب کو دے سکتے ہیں، صرف مسلمانوں کے لیے فکس نہیں ہے. ابھی ہم ماڈرن زمانے کی بات کر رہے تھے، مسلمان کو دے سکتے ہیں قربانی کا گوشت. بالکل، یہاں پر یہی چیزیں جب گیو اوے کی بات آتی ہے تو پھر ہم لوگ اس لیے اس میں کنفیوز ہو جاتے ہیں. سو یہ چیزیں، یہ کانسیپٹس اپنے کلیئر ہونے چاہیے ہر ایک کے تھرو، لائک کوئی بھی بیچ میں گرے زون نہیں آنا چاہیے، اٹ شوڈ بی کمپلیٹ اینڈ کلیئر. اینیویز بہت شکریہ، اور جو کنسرنز ہوتے ہیں ہم ساتھ ساتھ تھوڑے بہت پوچھتے رہتے ہیں، بہت شکریہ کرتی ہوں آج، کیونکہ ہم پروگرام جب ہم امپورٹنٹ باتیں کر رہے ہوتے ہیں سو جلدی جلدی وقت گزر جاتا ہے. سو آج بھی ہم اپنے شو کے اختتام کی طرف آتے ہیں. یقیناً آپ لوگ بھی بزی ہوں گے، آپ کے گھروں میں تیاریاں چل رہی ہیں، بلکہ جانور یا تو کچھ لوگوں کے گھر میں آ چکے ہیں، یا آپ بہتر سے بہترین جو ہے جانور کی تلاش میں ہیں کہ کیا لیا جائے، کیسا لیا جائے، کتنا بڑا ہونا چاہیے، کتنا چھوٹا ہونا چاہیے. تو یہ چیزیں بڑی ڈھیر ساری کاؤنٹ کر رہی ہوتی ہیں، میٹر کر رہی ہوتی ہے. کبھی کبھی بچوں کی چوائس میں کلرز وغیرہ بھی آ جاتے ہیں. اینی ویز ناظرین، آل دا ویری بیسٹ جو ان لوگوں کے لیے جو لوگ ڈھونڈ رہے ہیں، جو لوگ تلاش کر رہے ہیں، آئی ہوپ آپ لوگوں کو اچھا ملے. لیکن پرائسز بھی بہت زیادہ آگے چلی جاتی ہیں، سو اچھی طرح دیکھ بھال کے اپنا جانور سلیکٹ کیجیے، اور اس کے بعد اس کو سلیکٹ کرنے کی جیسے ہم نے بات کی، آپ کی نیت ریاکاری کی نہیں ہونی چاہیے، قربانی کی ہونی چاہیے، اور دوسروں کو گیو اوے کرنے کی ہونی چاہیے. ناظرین، اس میسج کے ساتھ میں اجازت چاہتی ہوں. اپنا بہت خیال رکھیے، اور اپنی دعاؤں میں ہمیں یاد رکھیے. انشاءاللہ اگلے دن اگلے شو کے لیے ہم اجازت دیجیے، تب تک کے لیے پھر ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.